तो भूलना। और जमशेद साहब आप क्या काम करते हैं? मैं जी मेरा कारोबार है जी। ओह अच्छा। काफी नामवर खानदान है हमारा वैसे, और शहर में जमीन भी काफी है, तो वहीं से कराया जाता है। नाइस। लेकिन बिजनेस क्या करते हैं आप आजकल? कोई तो काम करते होंगे ना? जी मैं बैरून मुल्क से कंटेनर मंगवाता हूँ और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ। किस टाइप के कंटेनर्स? किसी एक चीज का मखसूस कंटेनर नहीं होता जी। जिस चीज की सप्लाई होती है वही मंगवाता हूँ ना। यानी इम्पोर्टर हैं आप? मैं शहर में काफ़ी बिल्डर्स को जानता हूँ जो कि काफ़ी टाइम से, सालों से बल्कि काम कर रहे हैं। शायद आप भी उनको जानते होंगे। जैसे दालिया वालों को शायद आप जानते हो, इस तरह और भी 2-4 फैमिलीज हैं। असल में अपने दूसरे बिजनेसेस में इतने मसरूफ़ रहते हैं कि उस तरफ जाते ही नहीं, और फिर ना रेंट कलेक्ट हो जाता है इधर उधर से। जी ये आपका अपना घर है? जी जी आप शुरू से यहीं पर है? जी, इससे पहले हम घर में होते थे, काफ़ी बड़ा था। फिर प्रॉपर्टी सेल हो गई, डिस्ट्रीब्यूशन में ये हमें हिस्से में मिला। अच्छा भाई साहब, आपने इतनी प्रॉपर्टी बताई है, तो आपने फ्लैट की वजह अपना घर क्यों नहीं देखा? किसी अच्छी लोकेशन पे क्यों नहीं लिया? ठीक। यहाँ नेबर्स के साथ अच्छी जान पहचान है। बच्चे छोटे थे तो मुझे सेफ लगता था यहाँ रहना, और फिर आदत ही हो गई। आप जॉब करती हैं? जी। कब से? मैं एक मॉन्टेसरी में आर्ट टीचर हूँ और इंग्लिश भी पढ़ाती हूँ। काफ़ी टाइम हो गया, कुछ 17 साल। लॉन्ग टाइम। आपका ऑफिस किधर है? ये जो आपके इंपोर्ट के जो भी आपने ऑफिस रखा हुआ है? मेरा ऑफिस है जी शारफ फैसल पे। अच्छा, वो तो बड़ा महंगा इलाका है, तो इसका मतलब है कि आपकी फैक्ट्री अच्छी चल रही होगी। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, आमदनी हो जाती है, गुजारा हो जाता है। आप बताइए, आप क्या करते हैं? स्विच और सॉकेट्स बनाते हैं हम लोग। बहुत पुरानी फैक्ट्री है हमारी, और रीजन वाइज हम इसको जो है बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, जिसमें बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, अफगानिस्तान वगैरह हैं। ये मेरे फादर की थी, जिसको मैंने टेक ओवर किया है, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बूश पे है। और फादर के टाइम पे हम लोग एक्सपोर्ट में नहीं थे, तो अब हम एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं और चीज़ों को बढ़ा भी रहे हैं। और जमशेद साहब आप क्या काम करते हैं? मैं जी मेरा कारोबार है जी। ओह अच्छा। काफी नामवर खानदान है हमारा वैसे, और शहर में जमीन भी काफी है, तो वहीं से कराया जाता है। नाइस। लेकिन बिजनेस क्या करते हैं आप आजकल? कोई तो काम करते होंगे ना? जी मैं बैरून मुल्क से कंटेनर मंगवाता हूँ और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ। किस टाइप के कंटेनर्स? किसी एक चीज का मखसूस कंटेनर नहीं होता जी। जिस चीज की सप्लाई होती है वही मंगवाता हूँ ना। यानी इम्पोर्टर हैं आप? मैं शहर में काफ़ी बिल्डर्स को जानता हूँ जो कि काफ़ी टाइम से, सालों से बल्कि काम कर रहे हैं। शायद आप भी उनको जानते होंगे। जैसे दालिया वालों को शायद आप जानते हो, इस तरह और भी 2-4 फैमिलीज हैं। असल में अपने दूसरे बिजनेसेस में इतने मसरूफ़ रहते हैं कि उस तरफ जाते ही नहीं, और फिर ना रेंट कलेक्ट हो जाता है इधर उधर से। जी ये आपका अपना घर है? जी जी आप शुरू से यहीं पर है? जी, इससे पहले हम घर में होते थे, काफ़ी बड़ा था। फिर प्रॉपर्टी सेल हो गई, डिस्ट्रीब्यूशन में ये हमें हिस्से में मिला।
अच्छा अच्छा भाई साहब आपने इतनी प्रॉपर्टी बताई है तो आपने फ्लैट की वजह अपना घर क्यों नहीं देखा किसी अच्छी लोकेशन पे क्यों नहीं लिया? ठीक। यहाँ नेबर्स के साथ अच्छी जान पहचान है। बच्चे छोटे थे तो मुझे सेफ लगता था यहाँ रहना, और फिर आदत ही हो गई। आप जॉब करती हैं? जी। कब से? मैं एक मॉन्टेसरी में आर्ट टीचर हूँ और इंग्लिश भी पढ़ाती हूँ। काफ़ी टाइम हो गया, कुछ 17 साल। लॉन्ग टाइम। आपका ऑफिस किधर है? ये जो आपके इंपोर्ट के जो भी आपने ऑफिस रखा हुआ है? मेरा ऑफिस है जी शारा फैसल पे। अच्छा, वो तो बड़ा महंगा इलाका है, तो इसका मतलब है कि आपकी फैक्ट्री अच्छी चल रही होगी। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, आमदनी हो जाती है, गुजारा हो जाता है। आप बताइए, आप क्या करते हैं? स्विच और सॉकेट्स बनाते हैं हम लोग। बहुत पुरानी फैक्ट्री है हमारी, और रीजन वाइज हम इसको जो है बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, जिसमें बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, अफगानिस्तान वगैरह हैं। ये मेरे फादर की थी, जिसको मैंने टेक ओवर किया है, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बूश पे है। और फादर के टाइम पे हम लोग एक्सपोर्ट में नहीं थे, तो अब हम एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं और चीज़ों को बढ़ा भी रहे हैं। और जमशेद साहब, आप क्या काम करते हैं? मैं जी मेरा कारोबार है जी। ओह अच्छा। काफी नामवर खानदान है हमारा वैसे, और शहर में जमीन भी काफी है, तो वहीं से कराया जाता है। नाइस। लेकिन बिजनेस क्या करते हैं आप आजकल? कोई तो काम करते होंगे ना? जी मैं बैरून मुल्क से कंटेनर मंगवाता हूँ और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ। किस टाइप के कंटेनर्स? किसी एक चीज का मखसूस कंटेनर नहीं होता जी। जिस चीज की सप्लाई होती है वही मंगवाता हूँ ना। यानी इम्पोर्टर हैं आप? मैं शहर में काफ़ी बिल्डर्स को जानता हूँ, जो कि काफ़ी टाइम से, सालों से बल्कि काम कर रहे हैं। शायद आप भी उनको जानते होंगे। जैसे दालिया वालों को शायद आप जानते हो, इस तरह और भी 2-4 फैमिलीज हैं। असल में अपने दूसरे बिजनेसेस में इतने मसरूफ रहते हैं कि उस तरफ जाते ही नहीं, और फिर ना रेंट कलेक्ट हो जाता है इधर उधर से। जी ये आपका अपना घर है? जी जी आप शुरू से यहीं पर है? जी। इससे पहले हम घर में होते थे, काफ़ी बड़ा था। फिर प्रॉपर्टी सेल हो गई, डिस्ट्रीब्यूशन में ये हमें हिस्से में मिला। अच्छा अच्छा भाई साहब आपने इतनी प्रॉपर्टी बताई है तो आपने फ्लैट की वजह अपना घर क्यों नहीं देखा किसी अच्छी लोकेशन पे क्यों नहीं लिया? ठीक। यहाँ नेबर्स के साथ अच्छी जान पहचान है। बच्चे छोटे थे तो मुझे सेफ लगता था यहाँ रहना, और फिर आदत ही हो गई। आप जॉब करती हैं? जी। कब से? मैं एक मॉन्टेसरी में आर्ट टीचर हूँ और इंग्लिश भी पढ़ाती हूँ। काफ़ी टाइम हो गया, कुछ 17 साल। लॉन्ग टाइम। आपका ऑफिस किधर है? ये जो आपके इंपोर्ट के जो भी आपने ऑफिस रखा हुआ है? मेरा ऑफिस है जी शारा फैसल पे। अच्छा, वो तो बड़ा महंगा इलाका है, तो इसका मतलब है कि आपकी फैक्ट्री अच्छी चल रही होगी। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, आमदनी हो जाती है, गुजारा हो जाता है। नाजरीन, इस किस्त के आगाज में हमें कफील ड्रामे की आने वाली एपिसोड के रिव्यू में दिखाया जाता है, जहां पर जो ज़ेबा है वो अपनी दोस्त के पास स्कूल में बैठी हुई होती है, लेकिन उसकी दोस्त उसे मुसलसल मशवरा दे रही होती है कि ज़ेबा तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो। अगर वो आपको मना कर रहा है तो आप उसकी बातों पर क्यों नहीं फोकस कर रही, क्योंकि वो चाहता है कि आपको इस घर से निकाल दे, लेकिन तुम फिर भी उसके पाँव में गिर रही हो।
یہ کیا بات ہوئی زیبا؟ زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کو وہ کہتی ہے کہ میری بات سنیں زیبا، آپ کو اس نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ چاہے رہیں یا نہ رہیں اس گھر میں. زیبا بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کہتی ہے کہ اب میں کیسے اس گھر سے چلی جاؤں، لیکن میرا بیٹا ماشاءاللہ میرے جتنا ہو گیا ہے، لیکن میری بیٹی جویریہ کی اگلے ہفتے میں کچھ لوگ دیکھنے کے لیے رشتہ آ رہے ہیں، میں نے ان کی شادی کرنی ہے، میں کیسے ان کو چھوڑ کر جا سکتی ہوں. اتنی بات وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. اس کے بعد زیبا کہتی ہے کہ میں نہیں یہ سب کچھ کر سکتی، میں یہ گھر نہیں چھوڑ سکتی اور نہ ہی میں جامی کو چھوڑ سکتی ہوں. اتنی بات وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو یہ سب کچھ نہیں کرنا تو آپ پھر یہ زندگی گزاریں جو آپ گزار رہی ہیں. اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ میں نے آپ کو پہلے سمجھایا ہے کہ آپ کا سب سے اچھا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس سے طلاق لے لو، کیونکہ وہ تو کسی اور کو اپنے ساتھ لے کر پھر رہا ہے، کیونکہ آپ کی تو اس کو پرواہ ذرا سا بھی نہیں ہے. زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کہتی ہے کہ جب میں اپنی بیٹیوں کی شادی کر لوں گی تب میں کچھ سوچوں گی، اس سے پہلے میں کچھ بھی نہیں سوچوں گی. اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو نہیں سوچنا تو آپ بالکل نہ سوچیں، لیکن جو آپ پر یہ مصیبت ہے یہ آپ پر مسلسل اسی ہی طرح رہے گی، آپ چاہے جو مرضی ہے کر لیں. اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کہتی ہے کہ پہلے بھی تو اتنے دن میں نے اس کے ساتھ نکال دیے ہیں، لیکن آنے والے دن بھی میں نکال لوں گی، کوئی بات نہیں ہے. اتنے مشکل بھی تو انسان پر دن آ جاتے ہیں، وہ بھی تو انسان کو برداشت کرنے چاہیے. اس کے بعد زیبا کی وہ دوست یہ بات سنتی ہے اور کہتی ہے کہ پھر زیبا تم مجھے آپ کی یہ پریشانی مت بتائیں، کیونکہ آپ نے میری بات کوئی نہیں ماننی، میں آپ سے ناراض ہوں کیونکہ آپ میری کوئی بات نہیں مان رہی. اس کے بعد سین بدل دیا جاتا ہے جہاں پر جو دنین ہے وہ ایک جگہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن وہاں پر زیبا کی بیٹی جو جویریہ سے چھوٹی ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے. وہ دنین کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تدیر تمہیں کیا ہوا ہے، تم پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہوا، میں تو ویسے چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہوں. اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ آپ کو کیا لگا ہے کہ میں کوئی پریشانی میں مبتلا ہوں؟ اس کے بعد جو زیبا کی بیٹی ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ آپ کسی پریشانی کی وجہ سے ایسے بیٹھی ہوئی ہیں. اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوتی، لیکن اس کو پریشانی تو ہے، کچھ سابوک نے اسے کچھ باتیں کی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے دنین کافی زیادہ پریشان رہ رہی ہے. اس کے بعد جو سابوک کی بہن ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی سابوک نے کچھ بات آپ سے کی ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان مجھے لگ رہی ہو. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ایسی نہیں بات ہے، مجھے سابوک نے کوئی بات نہیں کی. اس کے بعد جویریہ کی بہن کہتی ہے کہ مجھے ایسا ہی ہے، بھائی نے کوئی نہ کوئی ضرور آپ سے بات کی ہے جس کی وجہ سے آپ ہمارے سارے گھر والوں کے ساتھ اتنا ناراض ہو. اتنی بات دنین سنتی ہے اور کہتی ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. اس کے بعد جو جویریہ کی بہن ہے وہ کہتی ہے کہ پھر آپ کو سابوک بھائی نے گھر آنے سے روکا ہے
جس کی وجہ سے آپ ناراض ہو۔ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ سب کو یہ ہی شک پڑ رہا ہے کہ سبوک نے مجھے کچھ کہا ہوگا، لیکن آپ بھی چاہتی ہیں کہ یہ کبھی بھی ہمارے گھر نہ آئے۔ یہ دنین باتیں جویریہ کی بہن کو کہہ رہی ہوتی ہے، وہ بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ہم نے کیوں آپ کو روکنا ہے، ہم تو ایک ساتھ کالج جاتے ہیں، لیکن یہ تم دنین کس طرح کی باتیں کر رہی ہو؟ میں تو آپ کے ساتھ ایک تمہاری اچھی دوست ہوں، لیکن تم میرے ساتھ اس طرح کیوں کر رہی ہو؟ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر رہی۔ تو اس ویڈیو کا یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ناظرین، اس قسط کے آغاز میں ہمیں کفیل ڈرامے کی آنے والی ایپیسوڈ کے ریویو میں دکھایا جاتا ہے، جہاں پر جو زیبا ہے وہ اپنی دوست کے پاس اسکول میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن اس کی دوست اسے مسلسل مشورہ دے رہی ہوتی ہے کہ زیبا تم یہ سب کچھ کیا کر رہی ہو؟ اگر وہ آپ کو منع کر رہا ہے تو آپ اس کی باتوں پر کیوں نہیں فوکس کر رہی؟ کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ آپ کو اس گھر سے نکال دے، لیکن تم پھر بھی اس کے پاؤں میں گر رہی ہو۔ یہ کیا بات ہوئی زیبا؟ زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ زیبا کو وہ کہتی ہے کہ میری بات سنیں زیبا، آپ کو اس نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ چاہے رہیں یا نہ رہیں اس گھر میں۔ زیبا بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ زیبا کہتی ہے کہ اب میں کیسے اس گھر سے چلی جاؤں، لیکن میرا بیٹا ماشاءاللہ میرے جتنا ہو گیا ہے، لیکن میری بیٹی جویریہ کی اگلے ہفتے میں کچھ لوگ دیکھنے کے لیے رشتہ آ رہے ہیں، میں نے ان کی شادی کرنی ہے، میں کیسے ان کو چھوڑ کر جا سکتی ہوں؟ اتنی بات وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد زیبا کہتی ہے کہ میں نہیں یہ سب کچھ کر سکتی، میں یہ گھر نہیں چھوڑ سکتی اور نہ ہی میں جامی کو چھوڑ سکتی ہوں۔ اتنی بات وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو یہ سب کچھ نہیں کرنا تو آپ پھر یہ زندگی گزاریں جو آپ گزار رہی ہیں۔ اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ میں نے آپ کو پہلے سمجھایا ہے کہ آپ کا سب سے اچھا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس سے طلاق لے لو، کیونکہ وہ تو کسی اور کو اپنے ساتھ لے کر پھر رہا ہے، کیونکہ آپ کی تو اس کو پرواہ ذرا سا بھی نہیں ہے۔ زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ زیبا کہتی ہے کہ جب میں اپنی بیٹیوں کی شادی کر لوں گی تب میں کچھ سوچوں گی، اس سے پہلے میں کچھ بھی نہیں سوچوں گی۔ اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو نہیں سوچنا تو آپ بالکل نہ سوچیں، لیکن جو آپ پر یہ مصیبت ہے یہ آپ پر مسلسل اسی ہی طرح رہے گی، آپ چاہے جو مرضی ہے کر لیں۔ اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ زیبا کہتی ہے کہ پہلے بھی تو اتنے دن میں نے اس کے ساتھ نکال دیے ہیں، لیکن آنے والے دن بھی میں نکال لوں گی، کوئی بات نہیں ہے۔ اتنے مشکل بھی تو انسان پر دن آ جاتے ہیں، وہ بھی تو انسان کو برداشت کرنے چاہیے۔ اس کے بعد زیبا کی وہ دوست یہ بات سنتی ہے اور کہتی ہے کہ پھر زیبا تم مجھے آپ کی یہ پریشانی مت بتائیں، کیونکہ آپ نے میری بات کوئی نہیں ماننی، میں آپ سے ناراض ہوں کیونکہ آپ میری کوئی بات نہیں مان رہی۔ اس کے بعد سین بدل دیا جاتا ہے، جہاں پر جو دنین ہے وہ ایک جگہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن وہاں پر زیبا کی بیٹی جو جویریہ سے چھوٹی ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے۔ وہ دنین کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ
तटीर तुम्हें क्या हुआ है, तुम परेशान क्यों लग रही हो। इसके बाद नींद कहती है कि मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं तो वैसे चुप करके बैठी हुई हूँ। इसके बाद नींद कहती है कि आपको क्या लगा है कि मैं कोई परेशानी में मुब्तला हूँ। इसके बाद जो ज़ेबा की बेटी है वो कहती है कि मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि आप किसी परेशानी की वजह से ऐसे बैठी हुई हैं। इसके बाद नींद कहती है कि आपके होते हुए मुझे कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन उसको परेशानी तो है। कुछ साबुक ने उसे कुछ बातें की हैं, लेकिन उसकी वजह से दनीन काफी ज्यादा परेशान रह रही है। इसके बाद जो सबूक की बहन है वो कहती है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई साबुक ने कुछ बात आपसे की है जिसकी वजह से आप परेशान मुझे लग रही हो। इसके बाद वो कहती है कि ऐसी नहीं बात है, मुझे सबूक ने कोई बात नहीं की। इसके बाद जवेरिया की बहन कहती है कि मुझे ऐसा ही है, भाई ने कोई ना कोई ज़रूर आपसे बात की है जिसकी वजह से आप हमारे सारे घर वालों के साथ इतना नाराज़ हो। इतनी बात दनीन सुनती है और कहती है कि इस तरह की कोई बात नहीं है। इसके बाद जो जवेरिया की बहन है वो कहती है कि फिर आपको सबूक भाई ने घर आने से रोका है जिसकी वजह से आप नाराज हो। इसके बाद नींद कहती है कि मुझे लगता है कि आप सबको ये ही शक पड़ रहा है कि सबूक ने मुझे कुछ कहा होगा, लेकिन आप भी चाहती हैं कि ये कभी भी हमारे घर ना आए। ये दनीन बातें जवेरिया की बहन को कह रही होती है। वो भी ये बात सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद वो कहती है कि हमने क्यों आपको रोकना है, हम तो एक साथ कॉलेज जाते हैं, लेकिन ये तुम दनीन किस तरह की बातें कर रही हो। मैं तो आपके साथ एक तुम्हारी अच्छी दोस्त हूँ, लेकिन तुम मेरे साथ इस तरह क्यों कर रही हो। इसके बाद वो कहती है कि मैं तो कुछ भी नहीं कर रही। तो इस वीडियो का यहीं पर ख़त्म होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नाजरीन, इस किस्त के आगाज़ में हमें कफील ड्रामे की आने वाली एपिसोड के रिव्यू में दिखाया जाता है, जहां पर जो ज़ेबा है वो अपनी दोस्त के पास स्कूल में बैठी हुई होती है, लेकिन उसकी दोस्त उसे मुसलसल मशवरा दे रही होती है कि ज़ेबा तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो। अगर वो आपको मना कर रहा है तो आप उसकी बातों पर क्यों नहीं फोकस कर रही, क्योंकि वो चाहता है कि आपको इस घर से निकाल दे, लेकिन तुम फिर भी उसके पाँव में गिर रही हो। ये क्या बात हुई ज़ेबा। ज़ेबा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। ज़ेबा को वो कहती है कि मेरी बात सुने ज़ेबा, आपको उसने कहा है कि आप लोगों की मुझे कोई परवाह नहीं है, आप चाहे रहें या ना रहें इस घर में। ज़ेबा भी ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। ज़ेबा कहती है कि अब मैं कैसे उस घर से चली जाऊं, लेकिन मेरा बेटा माशाल्लाह मेरे जितना हो गया है, लेकिन मेरी बेटी जवेरिया की अगले हफ्ते में कुछ लोग देखने के लिए रिश्ता आ रहे हैं। मैंने उनकी शादी करनी है, मैं कैसे उनको छोड़कर जा सकती हूँ। इतनी बात वो सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद ज़ेबा कहती है कि मैं नहीं ये सब कुछ कर सकती, मैं ये घर नहीं छोड़ सकती और ना ही मैं जामी को छोड़ सकती हूँ। इतनी बात वो सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद ज़ेबा की दोस्त कहती है कि अच्छा, आपको ये सब कुछ नहीं करना तो आप फिर ये ज़िंदगी गुजारें जो आप गुजार रही हैं। इतनी बात ज़ेबा सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद ज़ेबा की दोस्त कहती है कि मैंने आपको पहले समझाया है कि आप का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप उससे तलाक ले लो, क्योंकि वो तो किसी और को अपने साथ लेकर फिर रहा है।
کیونکہ آپ کی تو اس کو پرواہ ذرا سا بھی نہیں ہے۔ زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ زیبا کہتی ہے کہ جب میں اپنی بیٹیوں کی شادی کر لوں گی تب میں کچھ سوچوں گی، اس سے پہلے میں کچھ بھی نہیں سوچوں گی۔ اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو نہیں سوچنا تو آپ بالکل نہ سوچیں، لیکن جو آپ پر یہ مصیبت ہے یہ آپ پر مسلسل اسی ہی طرح رہے گی، آپ چاہے جو مرضی ہے کر لیں۔ اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ زیبا کہتی ہے کہ پہلے بھی تو اتنے دن میں نے اس کے ساتھ نکال دیے ہیں، لیکن آنے والے دن بھی میں نکال لوں گی، کوئی بات نہیں ہے۔ اتنے مشکل بھی تو انسان پر دن آ جاتے ہیں، وہ بھی تو انسان کو برداشت کرنے چاہیے۔ اس کے بعد زیبا کی وہ دوست یہ بات سنتی ہے اور کہتی ہے کہ پھر زیبا تم مجھے آپ کی یہ پریشانی مت بتائیں، کیونکہ آپ نے میری بات کوئی نہیں ماننی، میں آپ سے ناراض ہوں کیونکہ آپ میری کوئی بات نہیں مان رہی۔ اس کے بعد سین بدل دیا جاتا ہے جہاں پر جو دنین ہے وہ ایک جگہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن وہاں پر زیبا کی بیٹی جو جویریہ سے چھوٹی ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے۔ وہ دنین کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تدیر تمہیں کیا ہوا ہے، تم پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہوا، میں تو ویسے چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہوں۔ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ آپ کو کیا لگا ہے کہ میں کوئی پریشانی میں مبتلا ہوں؟ اس کے بعد جو زیبا کی بیٹی ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ آپ کسی پریشانی کی وجہ سے ایسے بیٹھی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوتی، لیکن اس کو پریشانی تو ہے، کچھ سابوک نے اسے کچھ باتیں کی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے دنین کافی زیادہ پریشان رہ رہی ہے۔ اس کے بعد جو سبوک کی بہن ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی سابوک نے کچھ بات آپ سے کی ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان مجھے لگ رہی ہو۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ایسی نہیں بات ہے، مجھے سبوک نے کوئی بات نہیں کی۔ اس کے بعد جویریہ کی بہن کہتی ہے کہ مجھے ایسا ہی ہے، بھائی نے کوئی نہ کوئی ضرور آپ سے بات کی ہے جس کی وجہ سے آپ ہمارے سارے گھر والوں کے ساتھ اتنا ناراض ہو۔ اتنی بات دنین سنتی ہے اور کہتی ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد جو جویریہ کی بہن ہے وہ کہتی ہے کہ پھر آپ کو سبوک بھائی نے گھر آنے سے روکا ہے جس کی وجہ سے آپ ناراض ہو۔ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ سب کو یہ ہی شک پڑ رہا ہے کہ سبوک نے مجھے کچھ کہا ہوگا، لیکن آپ بھی چاہتی ہیں کہ یہ کبھی بھی ہمارے گھر نہ آئے۔ یہ دنین باتیں جویریہ کی بہن کو کہہ رہی ہوتی ہے، وہ بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ہم نے کیوں آپ کو روکنا ہے، ہم تو ایک ساتھ کالج جاتے ہیں، لیکن یہ تم دنین کس طرح کی باتیں کر رہی ہو؟ میں تو آپ کے ساتھ ایک تمہاری اچھی دوست ہوں، لیکن تم میرے ساتھ اس طرح کیوں کر رہی ہو؟ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر رہی۔ تو اس ویڈیو کا یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ناظرین، اس قسط کے آغاز میں ہمیں کفیل ڈرامے کی آنے والی ایپیسوڈ کے ریویو میں دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو زیبا ہے وہ اپنی دوست کے پاس اسکول میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن اس کی دوست اسے مسلسل مشورہ دے رہی ہوتی ہے کہ زیبا تم یہ سب کچھ کیا کر رہی ہو؟ اگر وہ آپ کو منع کر رہا ہے تو آپ اس کی باتوں پر کیوں نہیں فوکس کر رہی، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ آپ کو اس گھر سے نکال دے، لیکن تم پھر بھی اس کے پاؤں میں گر رہی ہو۔
یہ کیا بات ہوئی زیبا؟ زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کو وہ کہتی ہے کہ میری بات سنیں زیبا، آپ کو اس نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ چاہے رہیں یا نہ رہیں اس گھر میں. زیبا بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کہتی ہے کہ اب میں کیسے اس گھر سے چلی جاؤں، لیکن میرا بیٹا ماشاءاللہ میرے جتنا ہو گیا ہے، لیکن میری بیٹی جویریہ کی اگلے ہفتے میں کچھ لوگ دیکھنے کے لیے رشتہ آ رہے ہیں، میں نے ان کی شادی کرنی ہے، میں کیسے ان کو چھوڑ کر جا سکتی ہوں. اتنی بات وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. اس کے بعد زیبا کہتی ہے کہ میں نہیں یہ سب کچھ کر سکتی، میں یہ گھر نہیں چھوڑ سکتی اور نہ ہی میں جامی کو چھوڑ سکتی ہوں. اتنی بات وہ سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو یہ سب کچھ نہیں کرنا تو آپ پھر یہ زندگی گزاریں جو آپ گزار رہی ہیں. اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ میں نے آپ کو پہلے سمجھایا ہے کہ آپ کا سب سے اچھا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس سے طلاق لے لو، کیونکہ وہ تو کسی اور کو اپنے ساتھ لے کر پھر رہا ہے، کیونکہ آپ کی تو اس کو پرواہ ذرا سا بھی نہیں ہے. زیبا یہ بات سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کہتی ہے کہ جب میں اپنی بیٹیوں کی شادی کر لوں گی تب میں کچھ سوچوں گی، اس سے پہلے میں کچھ بھی نہیں سوچوں گی. اس کے بعد زیبا کی دوست کہتی ہے کہ اچھا آپ کو نہیں سوچنا تو آپ بالکل نہ سوچیں، لیکن جو آپ پر یہ مصیبت ہے یہ آپ پر مسلسل اسی ہی طرح رہے گی، آپ چاہے جو مرضی ہے کر لیں. اتنی بات زیبا سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے. زیبا کہتی ہے کہ پہلے بھی تو اتنے دن میں نے اس کے ساتھ نکال دیے ہیں، لیکن آنے والے دن بھی میں نکال لوں گی، کوئی بات نہیں ہے. اتنے مشکل بھی تو انسان پر دن آ جاتے ہیں، وہ بھی تو انسان کو برداشت کرنے چاہیے. اس کے بعد زیبا کی وہ دوست یہ بات سنتی ہے اور کہتی ہے کہ پھر زیبا تم مجھے آپ کی یہ پریشانی مت بتائیں، کیونکہ آپ نے میری بات کوئی نہیں ماننی، میں آپ سے ناراض ہوں کیونکہ آپ میری کوئی بات نہیں مان رہی. اس کے بعد سین بدل دیا جاتا ہے جہاں پر جو دنین ہے وہ ایک جگہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لیکن وہاں پر زیبا کی بیٹی جو جویریہ سے چھوٹی ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے. وہ دنین کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تدیر تمہیں کیا ہوا ہے، تم پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہوا، میں تو ویسے چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہوں. اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ آپ کو کیا لگا ہے کہ میں کوئی پریشانی میں مبتلا ہوں؟ اس کے بعد جو زیبا کی بیٹی ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ آپ کسی پریشانی کی وجہ سے ایسے بیٹھی ہوئی ہیں. اس کے بعد دنین کہتی ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوتی، لیکن اس کو پریشانی تو ہے، کچھ سابوک نے اسے کچھ باتیں کی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے دنین کافی زیادہ پریشان رہ رہی ہے. اس کے بعد جو سابوک کی بہن ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی سابوک نے کچھ بات آپ سے کی ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان مجھے لگ رہی ہو. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ایسی نہیں بات ہے، مجھے سابوک نے کوئی بات نہیں کی. اس کے بعد جویریہ کی بہن کہتی ہے کہ مجھے ایسا ہی ہے، بھائی نے کوئی نہ کوئی ضرور آپ سے بات کی ہے جس کی وجہ سے آپ ہمارے سارے گھر والوں کے ساتھ اتنا ناراض ہو. اتنی بات دنین سنتی ہے اور کہتی ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. اس کے بعد جو
जवेरिया की बहन है वो कहती है कि फिर आपको सबूक भाई ने घर आने से रोका है जिसकी वजह से आप नाराज हो। इसके बाद दनीन कहती है कि मुझे लगता है कि आप सबको ये ही शक पड़ रहा है कि सबूक ने मुझे कुछ कहा होगा, लेकिन आप भी चाहती हैं कि ये कभी भी हमारे घर ना आए। ये दनीन बातें जवेरिया की बहन को कह रही होती है। वो भी ये बात सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद वो कहती है कि हमने क्यों आपको रोकना है, हम तो एक साथ कॉलेज जाते हैं। लेकिन ये तुम दनीन किस तरह की बातें कर रही हो, मैं तो आपके साथ एक तुम्हारी अच्छी दोस्त हूँ, लेकिन तुम मेरे साथ इस तरह क्यों कर रही हो। इसके बाद वो कहती है कि मैं तो कुछ भी नहीं कर रही। तो इस वीडियो का यहीं पर ख़त्म होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नाजरीन, इस किस्त के आगाज़ में हमें कफील ड्रामे की आने वाली एपिसोड के रिव्यू में दिखाया जाता है, जहां पर जो ज़ेबा है वो अपनी दोस्त के पास स्कूल में बैठी हुई होती है, लेकिन उसकी दोस्त उसे मुसलसल मशवरा दे रही होती है कि ज़ेबा तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो। अगर वो आपको मना कर रहा है तो आप उसकी बातों पर क्यों नहीं फोकस कर रही, क्योंकि वो चाहता है कि आपको इस घर से निकाल दे, लेकिन तुम फिर भी उसके पाँव में गिर रही हो। ये क्या बात हुई ज़ेबा। ज़ेबा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। ज़ेबा को वो कहती है कि मेरी बात सुने ज़ेबा, आपको उसने कहा है कि आप लोगों की मुझे कोई परवाह नहीं है, आप चाहे रहें या ना रहें इस घर में। ज़ेबा भी ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। ज़ेबा कहती है कि अब मैं कैसे उस घर से चली जाऊं, लेकिन मेरा बेटा माशाल्लाह मेरे जितना हो गया है, लेकिन मेरी बेटी जवेरिया की अगले हफ्ते में कुछ लोग देखने के लिए रिश्ता आ रहे हैं। मैंने उनकी शादी करनी है, मैं कैसे उनको छोड़कर जा सकती हूँ। इतनी बात वो सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद ज़ेबा कहती है कि मैं नहीं ये सब कुछ कर सकती, मैं ये घर नहीं छोड़ सकती और ना ही मैं जामी को छोड़ सकती हूँ। इतनी बात वो सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद ज़ेबा की दोस्त कहती है कि अच्छा आपको ये सब कुछ नहीं करना तो आप फिर ये ज़िंदगी गुजारें जो आप गुजार रही हैं। इतनी बात ज़ेबा सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। इसके बाद ज़ेबा की दोस्त कहती है कि मैंने आपको पहले समझाया है कि आप का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप उससे तलाक ले लो, क्योंकि वो तो किसी और को अपने साथ लेकर फिर रहा है, क्योंकि आपकी तो उसको परवाह ज़रा सा भी नहीं है। ज़ेबा ये बात सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। ज़ेबा कहती है कि जब मैं अपनी बेटियों की शादी कर लूँगी तब मैं कुछ सोचूंगी, उससे पहले मैं कुछ भी नहीं सोचूंगी। इसके बाद ज़ेबा की दोस्त कहती है कि अच्छा आपको नहीं सोचना तो आप बिल्कुल ना सोचें, लेकिन जो आप पर ये मुसीबत है ये आप पर मुसलसल इसी ही तरह रहेगी, आप चाहे जो मर्जी है कर लें। इतनी बात ज़ेबा सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। ज़ेबा कहती है कि पहले भी तो इतने दिन मैंने उसके साथ निकाल दिए हैं, लेकिन आने वाले दिन भी मैं निकाल लूँगी, कोई बात नहीं है। इतने मुश्किल भी तो इंसान पर दिन आ जाते हैं, वो भी तो इंसान को बर्दाश्त करने चाहिए। इसके बाद ज़ेबा की वो दोस्त ये बात सुनती है और कहती है कि फिर ज़ेबा तुम मुझे आपकी ये परेशानी मत बताएं, क्योंकि आपने मेरी बात कोई नहीं माननी। मैं आपसे नाराज़ हूँ क्योंकि आप मेरी कोई बात नहीं मान रही। इसके बाद सीन बदल दिया जाता है, जहाँ पर जो दनीन है वो एक जगह बैठी हुई होती है, लेकिन वहाँ पर ज़ेबा की बेटी जो जवेरिया से छोटी होती है वो आ जाती है। वो दनीन